गर्मी का मौसम है जिसमें एकदम बारिश शुरू हो जाती है और पेट भी ज़्यादा, इतनी ज़्यादा गर्मी पे इतनी ज़्यादा निकलती है और इससे खारिश और जलन बड़ी होती है। मैंने कहीं से पढ़ा था, आप ही बता रही हूँ, और मैंने आजमा के भी देखा है कि जब भी आपको पेट में महसूस है ना जलन हो रही है, खारिश हो रही, तो आप नारियल का तेल इस्तेमाल करें। नारियल का तेल लगाने से फ़ौरन ही आपको सुकून मिल जाएगा। आप हैरान होंगे कि जब भी आप महसूस करें खारिश हो रही है, उसके साथ जलन भी होती है, ज़्यादा तकलीफ़ होती है बंदे को बड़ी ज़्यादा ना, तो आप एक लस्सी भी रखें इस्तेमाल में। लस्सी बहुत ही अच्छी है, लस्सी से तो नींद ही पड़ी जाती है। लस्सी पी लो तो फिर तो बंदा बेहोश ही हो जाए। किसी की जगाने की ज़रूरत ही नहीं है। और रात को भी पहले भी आपको बताया था कि बुनाई के लिए बाहों पे सरसों का तेल लगाएं, आँखें बंद करके तेल लगाएं, आँखों की ड्यूटी होती है पर तेल लगाएं, और नोज़ी में भी रात को लाजमी तेल लगाएं। गर्मी में नाक अक्सर अंदर से खुशक हो जाती है और खराश सी महसूस होती है, या नाक के अंदर अक्सर खारिश दिन को कई बार आती है। रात को छोटी उंगली से ना दोनों तरफ लगा के ना, पहले एक साइड मत करें, ऐसे ऊपर करें, फिर दूसरी तरफ लगा के उसको ऊपर खींचे ज़रा, और इंशाल्लाह आपके नाक बिल्कुल सही रहेगी, कोई खारिश कुछ भी महसूस। और मैंने ये भी कितनी जगह पढ़ा है कि भाई पंजाबी में तक तो नहीं कहते हैं, उर्दू में तो नाफ ही कहते हैं। नाफ में रोज़ाना रात को तेल लगाने से दिमाग बड़ा तेज़ होते हैं। ये छोटी छोटी बातें हैं, याद रख लें, बल्कि नहीं तो लिख के सामने जो बात ज़्यादा याद करनी है उसका आप किचन में लिख के लगाएं, क्योंकि किचन में बड़ा टाइम गुजरता है खाने बनाते। ऐसी जगह लगाएं ना जहाँ आपकी नज़र पड़ती रहे, आप पढ़ते रहें और याद कर लें। और ऐसी चीज़ें जो आप आम भी करें तो आपको बड़ा स्वाद मिलेगा। कई छोटे छोटे मसले होते हैं, लोगों को पता नहीं होते हैं, तो वो बड़े खुश हो जाते हैं ना, बड़ा शुक्रिया अदा करते हैं, हालांकि हमारे लिए ये मामूली बातें हैं। बस नींद तक पहुँची होंगी। आज दो तीन शेर भी याद आ गए और सुनाती हूँ आपको, बड़े पुराने हैं, ज़ुबानी याद हैं, सुने तो आप में भी होंगे। किसी के एक आंसू से हज़ारों दिल तड़पते हैं, किसी का उम्र भर रोना यूं ही बेकार जाता है। हज़ारों ख्वाहिशें ऐसी हैं कि हर ख्वाहिश पे काम निकले, अगर से बहुत निकले और माँ मेरे फिर भी काम निकले। मेरे पास से गुजर कर मेरा हाल तक न पूछा, मैं ये कैसे मान जाऊँ दूर जाके रोई। ये मुझे बहुत ही पसंद है, बहुत ही ज़्यादा पसंद है। फ़कीरा ना आए सदा कर चले, मियाँ खुश रहो हम दुआ कर चले। ये मुझे इतना ये शेर पसंद है ना, बहुत ज़्यादा पसंद है, लेकिन आपको भी अच्छा लगेगा। राशिद के नाम, राशिद बेटा के नाम। हज़ार चेहरे हजूम दुनिया, न जाने तेरी तलाश में। राशिद मुझे बहुत याद आता है। ऐसी अचानक मिलना और ऐसी अचानक जुदा हो गया। आपने रोना भी काम खा दिया, नज़र भी इतनी ख़राब हो गई है, सेहत भी ख़राब हो गई है। वो नहीं आए, वापस नहीं आए। जाने वाले कब आते हैं, बस वो दुनिया ही ऐसी है। क्या बात करूं, बड़ा दिल खौफ आते हैं। ओए होए, बस बहुत प्यार मोहब्बत इज़्ज़त का रिश्ता था मेरा से, बड़ी इज़्ज़त करता था। वो मेरी बात समझता था, मैं उसकी बात समझ लेती थी। मुझे लगता था ऐसा मेरा अपना ही बेटा था वो। कभी सोचा भी नहीं था। तकदीर है, नसीब में लिखा होगा उसका मिलना, फिर जुदा हो जाना, बाकी ज़िंदगी में उसकी याद नहीं गुजरेगी। सुनहरी बातें हैं। जब दिल में मैल और तबीयत में जिद आ जाए तो आप जीत जाते हैं, लेकिन रिश्ते हार जाते हैं। जब जब कोई तल्ख होने के बजाय खामोश हो जाए तो जान लें कि उसने ज़िंदगी की बहुत सी हकीकतों को अपने सामने मरते देखा है।
باتوں کو بلانے کی عادت ڈال لیجیے. ہر بات کو یاد رکھنا اپنے دماغ کا سکون خراب کرنے کے برابر ہوتا ہے. زندگی کی بھی کچھ حقیقتیں ہیں. اسی طرح ہر بات سننے والی بھی نہیں ہوتی. زندگی اتنی سستی نہیں ہے کہ لوگوں کی طرف رویوں کی وجہ سے ہار دیا جائے. مسکرائیں کہ زندگی صرف رب کی امانت ہے جس نے اس کائنات کی کسی شے کو بیکار نہیں بنایا. شکر ادا کریں کہ آپ سے محبت کرنے والا کوئی عام نہیں بلکہ اس کائنات کا رب ہے. سبحان اللہ. پیاری باتیں ہیں. ہاں وہ میں بتا رہی تھی کہ ہم سردی کی چھٹیوں میں جب دسمبر کی چھٹیاں ہوتی تھی تو ان دنوں ہم مالٹے سنگترے بہت زیادہ کھایا کرتے تھے. آتی تک ہوتی تھی مالٹے اور سنگترے ہوتے تھے. یہ پھر بہت بعد میں کینو بڑے عرصے بعد یہ کوئی پیمند میں لگائے ہیں پھر کینو آئے ہیں. آپ کے مالٹے سنگترے تو بہت کم نظر آتے ہیں بلکہ بہت ہی مہنگے ہیں. لیکن خیر پچھلی سردیوں ہم نے بہت زیادہ کھائے ہیں. گفٹ آتے رہے تھے ذات بیچتی رہی ہے. اس کی اپنی شان ہے. غفور الرحیم ہے. مہربان ہے. لیکن ہم بھولتے رہتے ہیں. اس کی اتنی عزت نہیں کرتے ہیں کہ یاد نہیں کرتے ہیں اپنے رب کو. جیسے اس کی مہربانی ہمارے ساتھ زندگی کے ساتھ ساتھ ملتی رہتی ہے ہمیں. آخر میں ڈاکٹر ابرار کی نظم پڑھتی ہوں. عنوان ہے آنکھیں ترس گئی ہیں. اس گھر میں یا اس گھر میں تو کہیں نہیں ہے. دروازے بجتے ہیں. خالی کمرے تیری باتوں کی مہکار سے بھر جاتے ہیں. دیواروں میں تیری سانسیں سوئی ہیں. میں جاگ رہا ہوں. کانوں میں کوئی گونج سی چکراتی پھرتی ہے. بھولے بسرے گیتوں کی. چاندنی رات میں کھلتے پھولوں کی دمک ہے. یہیں کہیں تیرے خواب میری بے سایہ زندگی پر بادل کی صورت میں جھکے ہوئے ہیں. یاد کے دشت میں آنکھیں کانٹے چمتی ہیں. میرے ہاتھ تیرے ہاتھوں کی ٹھنڈک میں ڈوبے رہتے ہیں. آخر تیری مٹی سے مل جانے تک کتنے پال کتنی صدیاں ہیں. اس سرحد سے اس سرحد تک کتنی مسافت اور پڑی ہے ان راستوں میں. کتنی بارشیں برس گئی ہیں. آنکھیں میری تیری راتوں کو ترس گئی ہیں. بہت زبردست شاعری ان کی. بڑا دل خفا ہوتا ہے میرا. اللہ تعالیٰ جنت الفردوس میں مجھے جگہ عطا کرے. میں ان سے راضی ہوں. میں نہیں گھوم کے ٹھہرا ایسے اپنی جو ذہنی صحت کے لیے بہت ضروری ہے کہ آپ اپنی ذات سے اوپر اٹھ کر دوسروں کے لیے بھی کچھ سوچیں اور کریں. مگر ایک بات یاد رہے کہ سائنسی طور پر یہ بات ثابت ہو چکی ہے. روزانہ کی بنیاد پر تھوڑا تھوڑا خیر اور نیکی کے کام دوسروں کی فلاح کا کام آپ کی زندگی کو بہت خوشگوار اور آپ کے موڈ کو بہتر رکھتا ہے. اور اس کی لاکھ درجے بہتر ہے کہ آپ ایک ہی مرتبہ کوئی بڑا کام سر انجام دیں. اگر آپ کے پاس دینے کا وہ دولت نہیں ہے تو صرف اپنا وقت ہی دوسروں کو دیا کریں جو دوسروں اور خود آپ کے لیے بہت مفید اور صحت کے لیے معاون ہے. اپنے ذہن کو منفی سوچوں سے پاک رکھیں. اسی دماغ میں 70 سے 80 ہزار سوچیں ہر روز آتی ہیں اور اچھی صحت مند زندگی کے لیے ضروری ہے کہ ان میں سے مثبت سوچ کو چن لیا جائے کہ انسان کی زندگی اچھی گزرے. اپنا خیال رکھیں اور پرانی باتوں کو بار بار نہ دہرائیں. دماغ پہ بڑا اثر پڑتا ہے. دماغی کمزوری بڑھ جاتی ہے. کچھ واک کریں. واک بھی بہت ضروری ہے. اور ملنے والوں سے تھوڑا بہت بول چال ملنا ملانا یہ بھی ضروری ہے. کوئی اچھی بات میں سن لیتا ہے سنا دیتے ہیں. اگر آپ ایسی باتوں میں رہیں گے اگر ذہنی پریشانی میں رہیں گے تو ہزار بیماریاں ذہنی لاک ہو سکتی ہیں. اس لیے آپ ٹائم نکالیں اور اپنے آپ کو مصروف رکھیں. ذہنی طور پہ جسمانی طور پہ ہر طرح محفوظ رکھیں. اور خوراک میں مچھلی گوشت
اور خشک میووں، پالک، ساگ ایسی چیزیں استعمال کریں. اپنی خوراک کا لازمی حصہ بنائیں تاکہ بڑھاپے میں بھی آپ کا دل اور دماغ صحت مند رہے. تو آج سے ہی 1 پلیٹ سلاد، 1 مٹھی خشک میووں کو ہر روز کھانا شروع کر دیں. چائے، کافی اور چاکلیٹ بھی دماغ کے لیے بہت مفید معاون ہے، مگر یاد رہے کہ ان کے استعمال میں اعتدال سے تجاوز نہ کریں. صحت مندانہ انداز سے زندگی اپنائیں. آپ کی مجموعی جسمانی صحت دماغی صحت کے لیے لازم ملزوم ہے. خاص طور پر دل کا خیال رکھیں، کیونکہ اگر رگوں میں دوڑتا خون پتلا اور صاف ہے تو آپ کا دل صحت مند حالت میں دھڑک رہا ہے. تو دماغی امراض مثلاً دماغی جو پریشانیوں کا دماغ کے اثر انداز ہوتی ہیں. دل اور دماغ آپس میں گہرے دوست ہیں. آپ جب دل کا خیال رکھ سکتے ہیں دماغ بھی صحت مند رہتا ہے. کیونکہ دماغ میں 1,00,000 کلومیٹر لمبی خون کی نالیاں ہوتی ہیں جن میں بہاؤ اگر 3 سے 4 منٹ رک جائے تو جسم کچھ حصے ناکارہ ہو جاتے ہیں، مثلا فالج وغیرہ. اپنے جسم کو چاقو چوبند رکھیں، ورزش بھی کریں اور صحت کا خیال رکھیں. انشاءاللہ 20 منٹ روزانہ عادت بنائیں. اچھا جی، اللہ حافظ. اللہ حافظ. یا حافظ یا سلام، یا حافظ یا سلام. اللہ حافظ. اللہ نے کی بات.